شیخِ طریقت امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بڑا پیارا روحانی علاج عطا فرمایا ہے، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یہ 500 مرتبہ اول آخر درود پاک کے ساتھ کھلے آسمان تلے کھڑے ہو کے اس کو روزانہ پڑھنا ہے۔ اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ عزوجل یہ بے روزگاری کا جو مسئلہ ہے حل ہوگا، اور اس سے رزق میں بھی برکت ہوگی۔